سن کون قصہ درد دل اے منقبہ جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح پڑھنا پیا تو سینے میں زور لا کے آخو سن کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا جس جس نے رب نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ جس جس نے میرے مولا نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے پیر کی تو بس میرے شیخ کی جو تہے مزار چلا گیا میں زور لا نہیں بخیلی کر رہا ہوں آج چکو تو ہاں آج چکی آخو سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا گیا وہ سخن شناس وہ دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آنکھوں سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ قضا نواز وہ ماجد وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گل ہی نہیں رہی نا بندہ آنا تو اس کی عزت کسے کرے نا کہ ہوندا سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیاں کہ نہیں رہا کوئی قدردان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار اس طرح کر لو ایک کلمے پڑھ سب دوسری تسا پڑھو چلا گیا تسا کیا آخو آلے بھی آتے بولنے ہو مل کے آخو سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار میں
میں صدقے جاواں سارے بولسو تے اگلا شیر پڑھسا سنے کون قصہ اے درد دل میرا غم گسار جسے میں سنا تھا درد دل او لوگو جسے میں سنا تھا درد دل جسے میں سنا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غمِ درو وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ عطا شیار چلا گیا وہ گدا بچھڑ گیا وہ کیوں نصیر نہ آئے ہے میں تو لوگ کہتے ہیں بیگا آنکھو سبحان اللہ وہ کیوں نصیر نہ عشق غم رہے کیوں نہ لب پہ میرے فغاں ہاں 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 جسے مجھے بے قرار ہے وہ چھوڑ کر مجھے بے ہمیں بے قرار ہے وہ چھوڑ کر سر راہ گزار چلا سنے کون قصہ درد دل اے من کو جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پڑا تو سینے میں زور لا کے آنکھو سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا میرے مولا نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے پیر کی ہے کمی تو بس میرے شیخ کی جو تہے مزار چلا گیا میں زور لڑی بھی نہیں کرنے آج چکو تو ہاں آج چکی آخو سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا
وہ سخن شناس دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آپ کو سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ قضا نواز وہ ماجد وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گالی نہیں رہنا بندہ آنا تو اس کی عزت کسے کرنا کیا ہوں سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدردان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار اس طرح کر لو ایک کلمہ پڑھ سب دوسری تسا پڑھو چلا گیا تسا کیا آخو آلے بھی آدھے بولنے ہو مل کے آخو سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار صدقے جاواں سارے بول سو تے اگلا شعر پڑھساں سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار قاری صاحب شعر پڑھی نظر کرے اگے صاحب پڑھو جسے میں سنا تھا درد دل او لوکو جسے میں سنا تھا درد دل جب پوچھتا تھا غم درد جسے میں سناتا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غم درد وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ عطا شیار چلا گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا بہ کیوں نصیر نہ سنے کون قصہ درد نصیر نہ اشک غم رہے کیوں نہ لب سنے کون قصہ درد دل مجھے بے قرار غصار کر مجھے بے ہمیں بے قرار قصہ درد دل گزار چلا چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا جس جس نے رب نے زبانہ دی دیا آنکھوں سبحان اللہ جس جس نے میرے مولا نے زبانہ دی دیا آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی آہ
عاشقوں کا ہجوم وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے پیر کی تو بس میرے شیخ کی جو تہے مزار چلا گیا میں زور لا نہیں بکھیری کر رہا آج چکو تو ہاں آج چکی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا گیا وہ سخن شناس وہ دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آنکھوں سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ گدا نواز وہ ماجد وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گل ہی نہیں رہی نا بندہ آنا تو اس عزت کسے کرنا کیا ہوتا سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدر دان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار اس طرح کر لو ایک کلمے پڑھ سب دوسری تو سب پڑھو چلا گیا تو صاحب کیا آخو آلے بھی آتے بولنے ہو مل کے آخو سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار صدقے جاواں سارے بولسو تے اگلا شعر پڑھساں سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار قاری صاحب شعر پڑھ نظر کرے اگے ساتھ پڑھ جسے میں سناتا تھا درد دل او لوکو جسے میں سنا تھا درد دل جب پوچھتا تھا غم درد جسے میں سناتا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غم درد وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ عطا شیار چلا گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ کیوں نصیر نہ آئے ہے میں تو لوگ کہہ چھوڑوں
اللہ بہ کیوں نصیر نہ عشق غم رہے کیوں نہ لب پہ میرے فغاں ہاں ہاں جسے مجھے بے قرار ہے وہ چھوڑ کر مجھے بے ہمیں بے قرار ہے وہ چھوڑ کر سر راہ گزار چلا سنے کون قصہ درد دل اے منقبہ جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پڑا تو سینے میں زور لا کے آپ کو سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا وہی بز میں ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم وہی بز میں ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے پیر کی کمی تو بس میرے شیخ کی جو تہے مزار چلا گیا میں زور لانے بھی نہیں کرنا آج چکو تو ہاں آج چکی آنکھوں سبحان اللہ وہی بز میں ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا گیا وہ سخن شناس وہ دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آنکھوں سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گل ہی نہیں رہی نا بندہ آنا تو اس کی عزت کسے کرنا کیا ہوتا سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدر دان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا
سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار. اس طرح کر لو, ایک کلمے پڑھ سب دوسری تسا پڑھو. چلا گیا تسا کیا سو آلے بھی آتے بولنے ہو مل کے آخو. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار. میں صدقے جاواں سارے بول سو تے اگلا شعر پڑھسا. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار. قاری صاحب شعر پڑھ نظر کرے اللہ ساتھ پڑھو. جسے میں سنا تھا درد دل او لوکو, جسے میں سنا تھا درد دل جب پوچھتا تھا غم درد, جسے میں سنا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غم درد. وہ گدا نواز بچھڑ گیا, وہ گدا نواز بچھڑ گیا, وہ عطا شیار چلا گیا. وہ گدا نواز بچھڑ گیا, وہ کیوں نصیر نہ, میں تو کہہ چھو بہ گیا آنکھوں سبحان اللہ, وہ کیوں نصیر نہ عشق غم رہے, کیوں نہ لب پہ میرے فواں. ہاں ہاں ہاں, جسے مجھے بے قرار وہ چھوڑ کر, مجھے بے ہمیں بے قرار وہ چھوڑ کر سر راہ گزار چلا. سنے کون قصہ درد دل. اے منقبہ جس طرح نہیں, جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پڑا تو سینے میں زور لا کے آخو. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا. جسے آشناؤں کا پاس تھا, جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا. میرے مولا نے زبانیں دی آنکھوں سبحان اللہ. وہی بزم ہے, وہی دھوم ہے, وہی عاشقوں کا ہجوم ہے. وہی بزم ہے, وہی دھوم ہے, وہی عاشقوں کا ہجوم ہے. کمی تو بس میرے پیر کی, کمی تو بس میرے شیخ کی, جو تو ہے مزار چلا گیا. میں زور لانے کی بھی نہیں کر رہا, آج چکو تو ہاں آج چکی آنکھوں سبحان اللہ.
وہی بدب ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا گیا وہ سخن شناس وہ دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آنکھوں سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ گدا نواز وہ ماجد وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گل ہی نہیں رہی نا بندہ آنا تو اس کی عزت کس طرح کرنا کیا ہوتا سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدر دان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار اس طرح کر لو ایک کلمے پڑھ سب دوسری تو سب پڑھو چلا گیا تو آخو کیا آخو آلے بھی آدھے بولنے ہو مل کے آخو سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار صدقے جاواں سارے بول سو تے اگلا شعر پڑھساں سنے کون قصہ درد دل میرا غم غصار قاری صاحب شعر پڑھ نظر کرے اگلا ساتھ پڑھ جسے میں سناتا تھا درد دل او لوکو جسے میں سنا تھا درد دل جب پوچھتا تھا غمِ درد جسے میں سناتا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غمِ درد وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ عطا شیار چلا گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا بہ کیوں نصیر نہ بہ کیوں نصیر نہ عشق غم رہے کیوں نہ لب پہ میرے فغاں ہاں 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 جسے مجھے بے قرار ہے وہ چھوڑ کر مجھے بے ہمیں بے قرار ہے وہ چھوڑ کر سر راہ گزار چلا سنے کون قصہ
درد دل اے منقبہ جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پیا تو سینے میں زور لا کے آنکھو سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار جلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا جس جس نے رب نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ جس جس نے میرے مولا نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے پیر کی تو بس میرے شیخ کی جو تہے مزار چلا گیا میں زور لانے کی بھی نہیں کر رہا آج چکو تو ہاں آج چکی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے شیخ کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو تہے مزار جلا گیا وہ سخن شناس وہ دور بھی ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آنکھوں سبحان اللہ وہ سخن شناس وہ دور بھی وہ گدا نواز وہ ماجد وہ حسین وہ بحر علوم دین وہ حسین وہ بحر علوم دین میرا تاجدار چلا گیا وہ گل ہی نہیں رہی نا بندہ آنا تو اس کی عزت کس طرح کرنا کیا ہوتا سنو سنو کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدر دان کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار اس طرح کر لو ایک کلمے پڑھ سب دوسری تسا پڑھو چلا گیا تسا کیا آخو آلے بھی آدھے بولنے ہو مل کے آخو سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار صدقے جاواں سارے بول سو تے اگلا شعر پڑھساں سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار قاری صاحب شعر
جسے میں سنا تھا درد دل او لوگو جسے میں سنا تھا درد دل پوچھتا تھا جسے میں سنا تھا درد دل وہ جب پوچھتا تھا غمِ درود وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ عطا شیار چلا گیا وہ گدا بچھڑ گیا بہ کیوں نصیر نہ میں ہے تو لوگ کہتے ہیں بہ گیا آنکھو سبحان اللہ بہ کیوں نصیر نہ عشق بیگم رہے کیوں نہ لب پہ میرے فغاں جسے مجھے بے قرار ہے وہ چھوڑ کر مجھے بے ہمیں بے قرار ہے وہ چھوڑ کر سر راہ گزار چلا سنے کون قصہ درد دل اے من کو جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پڑا تو سینے میں زور لا کے آنکھو سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم گسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا جس جس نے رب نے زبانوں دی آنکھوں سبحان اللہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم کمی تو